اللہ تعالیٰ کے کچھ خطوط آپ نے بھیجی ہے ان کو؟ تو اس کے لیے بالکل چھوٹا الزام ہے. اچھا چھوٹا الزام ہے بالکل خط میں نہیں بھیجا ہے. اچھا میں نے آباد کے اوپر وہاں وزیر داخلہ کے نام خط بھیجا ہے. وہ وزیر داخلہ وہاں سے یہاں کے ہم خود کو کر کے آپ کے بول سے اگر امت کے اندر کا انتشار ختم ہو جائے. جی ہاں حضرت, حضرت اگر ایک دارالعلوم کا بہت وزن ہے وہاں پر, وہ دارالعلوم اگر کوئی بات کہے گا اپنے رائے سے تو وہاں وہ لوگ تھوڑا سا شرمندہ ہو جائیں گے اس غیر اسلامی عمل سے. میں یہ کہہ رہا ہوں مولانا کہ دارالعلوم دیوبند کے محتمیم صاحب نے آپ کو جو خط دیا تھا وہ خط دارالعلوم دیوبند میں جو آپ حضرات کو وفد کو جو محتمیم صاحب نے لیٹر دیا تھا جو آپ نے, میں اس وقت نظام الدین میں تھا جب آپ نے واصف الاسلام صاحب نے آپ سے مانگا تھا کہ ساتھ صاحب کو دکھانا ہے تو آپ نے نہیں دیا تھا, تو وہ خط آپ نے بنگلہ دیش میں کن حضرات کو دیا؟ وزیر کو دیا, وزیر کے پاس. وزیر کے پاس مطلب ہوم منسٹر کو دیا آپ نے؟ ہوم منسٹر کو. ہاں اصل میں کیا اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مولانا سعد صاحب جو ہے اہل سنت والجماعت سے منحرف نظر آتے ہیں؟ نہیں نہیں یہ لکھا ہوا نہیں ہے. یا دارالعلوم دیوبند جو ہے مولانا سعد صاحب کے رجوع سے مطمئن نہیں ہے یہ لکھا ہوا ہے؟ ہاں یہ لکھا ہوا ہے. اچھا اچھا تو لکھا, وہ کہتے ہیں کہ ان کے رجوع سے ہم مطمئن نہیں ہیں, وہ اپنے اگلے پرانے موقف پہ وہ موجود ہے, اس لیے ہمارا فتویٰ جو ہے وہ بھی ہم اپنے فتویٰ پر ہے. یہی ان کے جو رجوع ہے یہ ہمارے لیے اطمینان بخش نہیں ہے. اب کس طرح کے یہ تو وہ جانتے ہیں, کیونکہ حضرت مولانا مولانا نے ہماری موجودگی میں حیات الصحابہ کے تعلیم میں موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ فرما رہے تھے کہ اگر مجھ سے بھی کوئی ایسی بات آ جائے میری تقریر میں جس سے انبیاء اعظم کی عظمت اور ان کے عصمت میں آنچ آئے جی تو اس سے بھی رجوع کرنا چاہیے. اس کے بعد میں دارالعلوم سے پھر رابطہ قائم کیا کہ مولانا نے ایسے ایسے فرمائے ہیں. بس وہ اصلی پیڈ تھا وہ جیسے لفافے میں تھا تو وہ محتمی صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ سے جو عرض کیا وہی میں لکھ کے دے دیا پیڈ میں, اور پھر پیڈ کو لفافے میں, پھر لفافے کو بند کر لیا. ہم لفافے کو کھولنا اور پھر دیکھنا وزیر کیا سمجھے گا, اس لیے مین وہاں حوالہ کر دیا. حوالہ کرنے کے بعد وہ کہہ رہا تھا کہ ہم اردو نہیں جانتے اس کو پڑھیے. پھر مجلس میں پڑھ کے سنایا گیا اور وزیر کے پاس ہی وہ رہ گیا. یہی لکھا ہوا ہے کہ مولانا سعد جو غلطی کیے ہیں اس کے جو جواب ہمیں مرحمت فرمائے ہیں یہ ہمارے اطمینان بخش نہیں, اس لیے ہم اپنے پرانے موقف پر بحال ہی باقی, دارالعلوم پرانے موقف پر بحال ہی باقی ہے. جی یہی لکھا ہوا. تو یہ ایک تو پوچھنا تھا کہ مولانا صاحب کے یوٹیوب کے بارے میں, ابھی کیا دمن کا کیا مقصد ہے؟ دوسری بات تھی کہ اجتماع میں آئے نہ آئے آپ کو ان کو کوئی اعتراض ہو یا نہیں. تو دوسرے سوال سے تو میں کہتے کہ بھائی یہ ہمارا یہ ہمیں پوچھے نہیں, یہ آپ تبدیل والوں کا کام ہے, وہ مولانا صاحب جہاں جائے نہ جائے اس سے ہم کوئی سروکار نہیں ہے. اور رجوع کے بعد میں نے کہا کہ ہم نے ان کو اعلانیہ رجوع کرنے کو کہا تھا, ابھی تک ہم نے نہیں کیا. تو ہم نے پوچھا کہ اگر اعلانیہ کر دیں تو پھر آپ کو کوئی اعتراض ہے؟ وہ نہیں, وہ اعلانیہ کر دیں موسیٰ علیہ السلام کے قصے کے بارے میں. اور پھر یہ بھی کہا شاید مدنی صاحب نے کہ تردید بھی کر دیں کہ ان کے لوگ بہت ساری باتیں لکھ رہے ہیں کہہ رہے ہیں, اس کی بھی فجر سے پہلے. تو محتمیم صاحب نے کچھ دستاویز دیے لکھت میں,
مولانا عبید اللہ فاروق صاحب کو. جی تو وہ میں بھی ذرا حیران ہوا کہ بات ابھی تک پوری نہیں ہوئی اور دستاویز کیسے وہ بیگ سے نکالے. تو انہوں نے کہا کہ یہ پہلے ان سے ہماری بات ہوئی تھی, وقت ہمارا تھوڑا تھا اس لیے ہم نے اس کو پہلے سے لکھ کر رکھا ہے. اچھا, تو اس کو پڑھنے آپ کو بھی نہیں ملا؟ نہیں, پڑھ کے سنایا مدنی صاحب نے, پڑھ کے سنا. جی کیا لکھا ہوگا بعد میں؟ وہ یہی بات تھی کہ یعنی ان کو اعلانیہ ان کو کہا گیا, انہوں نے ابھی تک نہیں کیا ہے, اور پھر وہ ان کے لوگ جو ہیں وہ ان کے یعنی بہت ساری باتیں مرجعات اور وضاحت لکھ رہے ہیں ان کے بارے میں, یہ بھی ان کو نہیں کرنا چاہیے. مطلب آپ لوگ کے گفتگو کرنے سے پہلے ہی یہ چیز تیار تھی, ایک مسودہ تیار تھا جو مولانا عبید اللہ فاروق صاحب کو دے دیا گیا. میں ذرا حیران ہوا, ان کو دے دیا پھر وہ کبھی دکھائے. پھر ککرائل میں آ کے ہم نے کہا, جب ہم اس سمے سے دیوبند ابھی تک یعنی کچھ واضح طور پہ نہیں کہہ رہے ہیں, تو ہم نے کہا کہ ہم یہاں بھی کر دیں. یہ وہاں مرزا 10,000 کا تھا ککرائل میں, وہاں بھی ہم نے رجوع کر لیا. کہہ رہے تھے کہ یہ ہم حکومت کو دے دیں گے. اچھا, پھر دوسرے دن مولانا شوکت صاحب نے سب سے پوچھا کہ بھائی اچھا دیوبند کو بعد میں ہوگا, آپ حضرات اس سے مطمئن ہیں یا نہیں؟ تو سب نے کہا کہ ہم مطمئن ہیں, جس ویڈیو سے ہم مطمئن کہ حضرات ہیں جو بڑے. میں نے پورا قصہ نہیں بیان کیا, صرف یہ جو خط جو 24 کو انہوں نے لیا تھا وہ دے دیا, لیکن انہوں نے رجوع کیا, وہ مطمئن ہوئے, یہ ساری چیزیں انہوں نے بیان. اچھا اچھا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب آپ میرا خدا فرمائیں, وہ خط جو ان لوگوں نے بنگلہ دیش کے لوگوں کو دیا تھا, خود مدنی صاحب اس کو پڑھ کر سنا رہے ہیں, اور خود سنیں اور فیصلہ کریں. مولانا محمد سعد صاحب کے بعد غیر محتاط بلکہ اہل سنت والجماعت کے موقف کے یکسر خلاف بیانات کی بنیاد پر بر صغیر ہند و پاک و بنگلہ دیش کے علماء کے استفسار پر دارالعلوم دیوبند نے اپنا دینی و شرعی موقف واضح کیا تھا, جسے آج بھی ملاحظہ کیا جا سکتا ہے. دارالعلوم دیوبند کے موقف کی اشاعت کے بعد ایک رجوع نامہ دستیاب ہوا جس پر مولانا سعد صاحب کے دستخط تھے, مگر اس رجوع کے بعد مولانا کے عقیدت مند بالخصوص ان کے خیش حضرت مولانا محمد سلمان صاحب ناظم مظاہر العلوم کی جانب سے دارالعلوم کی تردید میں ایک مفصل کتابچہ شائع ہوا, اور اس طرح کے تردیدی بیانات کا سلسلہ ہنوز جاری ہے. اس لیے دارالعلوم دیوبند کے خدام کا یہ احساس ہے کہ مولانا سعد اور ان کے ہم نوا اپنے پہلے موقف پر بدستور قائم ہیں, اس لیے دارالعلوم دیوبند بھی اپنے شائع کردہ موقف پر بحال ہی قائم ہے. حضرت اس میں ایک چیز رہ گئی ہے کہ یہ ہوا تھا کہ حضرت مولانا عامۃ الناس کے سامنے جس طرح وہ بیان دیا, اس طرح اس کی تردید کریں, اپنے دوسرے موقف اس سے رجوع کریں کہ آئندہ یہ نہیں ہوگا, لیکن وہ بھی نہیں ہوا. میرے خیال میں وہ جز ضرور آ جانا چاہیے اس کے اندر. تو آپ کی بات پوری ہو جائے گی اس سے؟
کون جھوٹ بول رہا ہے امت کے اندر؟ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبہات کے ازالے پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں. سب سے پہلے